नारायण सिंह त्यागी। इस वाकये से आपको एक मैं सबक सिखाना चाहता हूं, यानी एक चीज बताना चाहता हूं। अगर अपने बच्चों की तरबियत सही नहीं कीजिएगा तो आगे चल के हो सकता है धर्म छोड़ दे। बहुत सारी बेटियां ऐसी है मुसलमानों की जिन्होंने शादी के लिए इस्लाम को छोड़ दिया है। बंगाल में भी, बिहार में भी, यूपी में भी, महाराष्ट्र में भी, पूरे इंडिया में, हैदराबाद में भी वो भाग गई है दूसरे के साथ और इस्लाम को छोड़ दिया है। अगर आंकड़ा आप देखिएगा तो बंगाल में 500 के ऊपर का आंकड़ा है। पूरे भारत देश में 5000 के ऊपर ऐसा है कि मुसलमान बहनें दूसरों के साथ भाग गई हैं। इसके जिम्मेदार हम और आप हैं। वो कैसे? हमने अपने बच्चों को अकीदा नहीं सिखाया, इस्लाम की मोहब्बत नहीं सिखाया। कुरान करीम की एक आयत पर गौर कीजिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बच्चे के लिए दुआ करते, वइज़ क़ाल इब्राहिम रब्बिजल हाज़ल बलद आमिना वजनुबनी व बनी अन नअबुदल असनाम। ऐ मेरे रब, सूरह इब्राहिम सूरह नंबर 14 आयत नंबर 35 से 40 तक पढ़िए, 42 तक पढ़िए। मेरे रब, इस शहर को तो अमन शांति वाला बना दे, मुझे और मेरी औलाद को बुत पूजने से दूर रखना। तो जब तक दुआ नहीं कीजिएगा मसला हल होने वाला नहीं है। खुद सही रहिए, आपकी औलाद सही रहेगी। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, अपने यहां ऐसा है पर्दा बहुत कम है। आप देख लीजिए पर्दा कहां है। हमारी माए बहनें वैसे ही घूम रही हैं। जब वो वैसे घूमेंगी तो उनकी बेटी कैसे घूमेगी? वैसे ही घूमेगी। वैसे होने वाला है। हम और आप अगर दाढ़ी छिलाएंगे तो क्या हमारे बच्चे दाढ़ी रखेंगे? नहीं रखेंगे। अब मैं आपसे पूछता हूं, जंगल में एक शेर होता है और एक शेरनी है। देखें आपने, जंगल में शेर है और जंगल में शेरनी है। शेरनी को दाढ़ी होती है या शेर को दाढ़ी होता है? हाँ? अब चलिए मैं आपको बोलता हूं, आप तो शेर हैं तो आपको अच्छा लगेगा, अरे मैं तो बहादुर आदमी हूं, है ना? अरे आप तो शेर हैं। और जंगल के अंदर एक शेर है जिनको दाढ़ी लटकते रहते, उसको क्या बोलते हैं? बब्बर शेर। उर्दू में क्या बोलते हैं? बब्बर शेर। अरे वो जो चलता है तो उसका बाल पूरा हिलते रहता है और उसको दाढ़ी बड़ी अच्छी लगती है। तो अगर मैं आपसे कहूं कि आप शेर हैं तो आप बोलेगा हाँ बिल्कुल मैं जरा बहादुर हूं। लेकिन अगर मैं आपको कहूं कि आप शेरनी हैं, नहीं, मैं आपको बोलूं आप शेरनी हैं, तो आपको कैसा लगेगा? अरे क्या मौली साहब, मैं शेर हूं और आप बोल रहे हैं शेरनी। मिसाल अब तक नहीं समझे, आप खोल के समझाना पड़ेगा। समझ गए आप? यानी शेर को दाढ़ी है और शेरनी को दाढ़ी नहीं है। तो आपको शेर बन के रहना है या शेरनी बन के रहना है? अब आप ही बताइए। तो दाढ़ी रखना पड़ेगा भाई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। तो जब हम रखेंगे तब ना हमारे बच्चे रखेंगे। जब हम ही नहीं रखेंगे तो हमारे बच्चे कैसे रखेंगे? सही है कि नहीं? तो ये बच्चे लोग हमसे सीखते हैं। माए बहनें जो है वो कुछ ऐसे पर्दा नहीं करती, लेकिन कुछ माए बहनें पर्दा बहुत करती हैं। अभी मैं आपको एक वाकया बताता हूं, आप लोगों को शायद याद होगा। आप ही के इलाके का एक वाकया बड़ा मशहूर है। अब आप लोगों को याद है कि नहीं पता नहीं। अब पाकुड़ जानते हैं आप लोग? कहाँ है वो? वहां घर है, लेकिन वो वाकया याद नहीं होगा जो वाकया सुनाने जा रहा हूं। 15 सितंबर या 15 दिसंबर 2019 का एक वाकया, यही पाकुड़ शहर का, और ये बहुत फेमस हुआ है पूरी दुनिया में। मालूम है आपको? एक लड़की का वाकया मैं सुनाना चाह रहा हूं। अरे कोई नहीं जानता है? अल्लाह अकबर। पूरी दुनिया में फेमस है ये वाकया और आपको मालूम ही नहीं। बोलूं तब समझ जाएंगे। पाकुड़ से रांची 360 किलोमीटर है। कितना है? 360 किलोमीटर। निशात फातिमा एक लड़की है, जानते हैं आप? मुस्कुरा रहे हो। निशात फातिमा एक लड़की है जिनको गोल्ड मेडल मिला है, और गोल्ड मेडल मिला है स्कूल में, और वो स्कूल में नंबर 1 है। कितना स्कूल में? नंबर 1 है। और वो पाकुड़ से कहां जाती है? वो रांची इनाम लेने के लिए, और उनको गोल्ड मेडल मिला है वो लेने के लिए। और आपको सुनकर खुशी भी होनी चाहिए, और जो लोग कुछ ऐसे हैं उनको जरा सोचना चाहिए। जैसे नाम पुकारा गया निशात फातिमा, तो स्टेज पर जैसे वो आई तो वो हिजाब में भी है और निकाब में भी है। वो
حجاب میں بھی ہے یعنی برقعے میں بھی ہے اور نقاب منہ بھی ڈھکا ہوا ہے، اور وہ اپنے پورے کالج میں نمبر 1 ہے، گولڈ میڈل ملنے والا ہے۔ اب آپ سوچئے اگر آپ کی بیٹی ہو جن کو نمبر 1 ملنے والا ہو اور سب کے سامنے بلایا جائے تو آپ کی بیٹی میری بیٹی کیسے جائے گی؟ بے پردہ ہو کے اسکول کے ڈریس میں، کیونکہ نمبر 1 انعام ملا، پورا گولڈ میڈل لینا معمولی بات نہیں ہے۔ اسکول کے مینجمنٹ نے کہا یہ واقعہ میں اس لیے سنا رہا ہوں، کچھ لوگ بولتے ہیں کہ ارے یار ہم لوگ کو بولتے ہیں کہ آپ لوگوں کے علاقے میں پردہ نہیں ہے، لیکن بھائی جن کے پاس پردہ ہے وہ اتنا پردہ ہے کوئی حساب ہی نہیں، الحمدللہ۔ تو اب یہ سب سبق سیکھنے کے لیے اس لڑکی سے کہا گیا کہ تم اپنا پردہ اتار دو، برقع اتار دو، اسکول کا ڈریس پہن لو۔ اس لڑکی نے کہا آپ کا گولڈ میڈل آپ ہی کو مبارک ہو، میرا گولڈ میڈل میرا برقع ہے اور میرا حجاب ہے اور میرا نقاب ہے۔ گولڈ میڈل کو چھوڑ کر 360 کلومیٹر واپس وہ رانچی سے پاکوڑ چلی آئی، لیکن اس نے اپنا برقع اور اپنا حجاب اور نقاب نہیں اتارا۔ میں نشاط فاطمہ کو مبارکباد دیتا ہوں، اگر آپ لوگوں کو کہیں ملے تو ڈھونڈ لیجئے کہاں رہتی ہیں وہ، کہاں ہے؟ دیکھیے وہ تھوڑا زور سے بولیے نا، کہیں مائک پہ بول دیجئے تاکہ آپ لوگ ملے تو ان سے دیکھے تو ان کے ابا کا نام کیا ہے؟ نور محمد شاید کچھ ہے نا، نام بتا دیجئے کہاں ہے ذرا۔ باغن پڑا پاکوڑ، پاکوڑ باغن، یہ واقعہ پاکوڑ ضلع باغن پڑا، آواز پاکوڑ باغن پڑا، آواز آ رہی ہے؟ ہاں نہیں آ رہا، باغن پڑا پاکوڑ۔ نہیں آپ لوگ بولیں تو ادھر آئیے آپ، کیونکہ آپ نے گواہی دی ہے، یہاں سے بولیے بھائی، اگر اچھا ہو تو শেখ যে ঘটনাটা বললেন না এটা হ্যাঁ। সত্য 100%। হ্যাঁ। এটা আমাদের পাকুড় জেলা বাগানপাড়ার একজন মুসলিম মহিলা আর খুব যুবতী মেয়ে, ডিগ্রি করেছিল রাঁচি কলেজ ইউনিভার্সিটিতে। এই সত্য ঘটনা। आगे मान गए मेरे भाइयों। मैं ऐसी निशात फातिमा को मुबारकबाद, उनके अब्बा ने कितनी मेहनत की होगी, उनकी अम्मी ने कितनी मेहनत की होगी, सिखाया होगा, बताया होगा, सब कुछ किया होगा, गोल्ड मेडल नहीं लिया और उन्होंने कहा मेरा हिजाब मेरा निकाब यही मेरा गोल्ड मेडल है, मेरा अल्लाह खुश हो जाए यही मेरा गोल्ड मेडल है। याद कीजिए उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को, हदीस है सही बुखारी किताबुल मगाजी हदीस नंबर 4141 कि उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पीछे रह गई एक गज़वे में, तो लोगों ने समझा कि आप ऊँट पर हैं लेके चले, लेकिन वो ऊँट पर थी नहीं, कहीं और गई हुई थी। तो उसके बाद वहीं आके बैठ गई। एक सहाबी थे सफ़वान बिन मुअत्तल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनका काम ये था कि जो कुछ छूट जाए उनको लाना। तो देखा अरे उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है, पर्दे वाली आयत उतरने से पहले उनको देखा था। आजकल लोग बोलते हैं ना कि अरे बुर्का पहन लिया तो सब कुछ हो गया, ऐसा नहीं होता। चेहरे का भी पर्दा है और पूरे जिस्म का भी पर्दा है। पर्दा तो पर्दा, औरत का माना ही है पर्दा। तो उन्होंने जब देखा कि अरे सफ़वान बिन मुअत्तल है, उनकी फरशाई नजर आ रही है, फ़ख़म्मरतु बिहा वजही बिजिलबाबी, मैंने अपने दुपट्टे से अपने पूरे चेहरे को ढांप लिया। तो मेरे भाइयों, यह है हमारी माएँ, यह है हमारी बच्ची जिसकी तरबियत ऐसी हुई है। तो हम और आप भी अपने घर में ऐसा माहौल पैदा करें, तब हमारे बच्चे सही निकल सकते हैं, वरना नहीं निकलेंगे। कोशिश करना बहुत जरूरी है। आप में से कोई हज करने उम्रा करने गए हैं? हाजी साहब हैं कोई? हाजी साहब एक भी नहीं? हाजी साहब, हाजी साहब हैं माशाल्लाह, हाजी साहब हैं। हाजी साहब जब ये है ना दौड़ने वाला, उसको क्या बोलते हैं? सफा मरवा। सफा मरवा का पहाड़ बिल्कुल सट गया है। मैं आप लोगों के लिए भी दुआ करता हूं कि अल्लाह आप सबको हाजी बना दे। जोर से बोलिए आमीन। अल्लाह जिनको एक मर्तबा बुलाया कई मर्तबा बुला ले, और जिनको एक मर्तबा भी नहीं बुलाया कम से कम एक मर्तबा तो बुला ले। बोलिए आमीन। तो सफा मरवा, आपको मालूम है सफा मरवा किसकी यादगार है? एक माँ का रोल कितना अच्छा होता है। अब्बा तो बाहर कमाते हैं, अम्मी घर के अंदर रहती है, तो अम्मी का काम सबसे ज्यादा, इसलिए अम्मी को 3 गुना ज्यादा मिला हुआ है। अब्बा को एक ही है 25 और अम्मी का है 27। और माँ के पाँव के नीचे जन्नत है और अब्बा जन्नत के दरवाजा है। बाप धूप में जलता है, माँ चूल्हे पर जलती है, तब औलाद पलती है।
اور آج کل کے بچے کیا بولتے ہیں؟ ابا نے کچھ نہیں کیا میرے لیے، امی نے کچھ نہیں کیا میرے لیے، بولتے ہیں نا. زیادہ بولنے کا نہیں بابا، ایسے چلا کے بولتے ہیں. امی امی زیادہ بولنے کا نہیں بولتے نہیں. جو بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ ایسا ہے بہت غلط ہے. اور یاد رکھیے گا اپنے بچے کو بچپن سے جھوٹ نہیں سکھانا، کبھی بھی جھوٹ نہیں سکھانا. آئیے ایک واقعہ حدیث کے ذریعے. سنن نبی داؤد کتاب الادب باب التشدید فی الکذب حدیث نمبر 4991. عبداللہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر پر ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر پہ. ان کی امی نے کہا بیٹا ادھر آ. آج کل بھی امی بولتی ہے بیٹا ادھر آ. تو بولے کاہے بلا رہی ہو؟ اس لیے بلا رہی ہیں تاکہ کھجور دوں گی. بولے کھجور؟ بولے ہاں. بولے اب بلایا اور اگر کھجور نہیں دیا ہوتا تو یہ جھوٹ لکھا جاتا. آج ہم اور آپ اپنے بچے کو جھوٹ سکھا رہے ہیں. اب کیسے سکھا رہے ہیں؟ میرے اس جملے پر غور کیجئے. بیٹا کھٹ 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 بھیا گھر پر ہیں، فلانے بابو گھر پر ہیں، السلام علیکم. ارے گھر پہ ہیں. تو وہ گھر کے اندر بیٹھا ہوا ہے، اپنے بیٹے کو بھیجتا ہے یا بیٹی کو، جا بیٹا بول دے ابو گھر پہ نہیں ہے. صحیح ہے کہ نہیں؟ جا بیٹا بول دے ابو گھر پہ نہیں ہے. تو بچے لوگ بھی من کے سچے ہوتے، جھوٹ نہیں بولتے، تو وہ یہاں تک بول دیتے ابو کہہ رہے ہیں کہ ابو گھر پہ نہیں ہے. اچھا آ رہی ہے اردو سمجھ میں آپ لوگوں کو؟ ابو کہہ رہے ہیں کہ ابو گھر پہ نہیں ہے. اب آپ ہی بتائیے صحیح ہوا کتنا غلط ہو گیا ہے؟ ابو کہہ رہے ہیں کہ ابو گھر پہ نہیں ہیں. اللہ کے واسطے اپنے بچوں کو جھوٹ مت سکھائیے، بچپن سے سب سیکھتے ہیں. ایک بات اور بتا دوں، کتنے لوگ گٹکا، تمباکو، کھینی، بیڑی، سگریٹ کھاتے ہیں نا، پیتے ہیں نا. خرید کے کون لاتا ہے؟ دکان سے کون لے کر آتا ہے؟ بچہ لے کر آتا ہے نا. میرے ساتھ بات کیجئے گا، چھوٹے چھوٹے بچے لے کر آتے ہیں. جا بیٹا پناما لینا، اور کون سا ویل چلانا، اور کیا کیا ہے، ارے سب نام معلوم ہے. بیڑی لانا ہے نا، ماچس بھی لانا. اور بچے کے سامنے ہی کتنے لوگ پیتے رہتے. پیتے کہ نہیں پیتے؟ تو آگے چل کے آپ کا بچہ بھی پینے والا ہوگا، یہ لکھ لیجیے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ پینے والا نہ بنے تو آپ کو پینا چھوڑنا پڑے گا. کتنی ماں بھی پیتی ہے. آپ لوگوں کے علاقے میں بیڑی چل رہا ہے نا، بیڑی، اور ہر گھر میں بیڑی ہے تو کیا ہوگا؟ تو ہوگا کیا؟ بچے سیکھیں گے نہیں سیکھیں گے. اور کتنے لوگ ایسے ہیں چین اسموکر ہیں، یہ انگلش ورڈ ہے چین اسموکر. مطلب ایک سگریٹ ختم ہوئی دوسری لگا لیا، دوسری ختم ہوئی تیسری لگا لیا، یعنی چین بنا لیا. چین اسموکر ہیں. آدھا پیا اور پھینک دیا. تو بچے کیا کرتے ہیں؟ جب ابا چلے جاتے تو وہ اٹھاتا ہے اور منہ میں لگاتا ہے. دھواں نکلتا ہے کہ نہیں نکلتا ہے ذرا دیکھتے ہیں. پھر اس کے بعد سوچتا ہے ارے یار دھواں نکلا نہیں، پاپا کے منہ سے دھواں نکلتا ہے، میرے منہ سے دھواں کم نکلے گا. تو پاپا جب ادھر ادھر رہے وہ سائیڈ میں جاتا اور ماچس مارتا ہے. مارتا کہ نہیں مارتا؟ پکڑ لیے. بس آپ لوگ دیکھیے گا نہیں، بس بات سمجھ جائیے. صحیح ہے نا؟ آرام سے. کتنے لوگ کھینی کھاتے ہیں نا، اور سیدھا اس طرح مارتے. اور بچے لوگ دیکھ رہے ہیں پاپا کیا کھا رہے ہیں، ممی کیا کھا رہی ہیں، تو وہ پہلے سونگتے ہیں، نشہ لگتا ہے، ارے پاپا کیا نشہ والا کام کر رہے ہو. اور کتنے باپ پیتے بھی ہیں، پیتے کہ نہیں پیتے؟ بہت پیتے ہیں. اور گھر پہ پی کے سب کو آ کے پیٹتے ہیں. بچے کو پیٹ رہے ہیں، بیوی کو پیٹ رہے ہیں، سب کو پیٹ رہے ہیں. جو بھی پیتا ہے وہ اپنا نقصان کر رہا ہے، پیسے کا بھی نقصان، جسم کا بھی نقصان، خاندان کا نقصان، بچے کا نقصان. اچھا ایک جملے پر غور کیجئے گا، یہ بھائی پیتے کھاتے گھرانے کے ہیں. یہ جملہ اچھا ہے، یا یہ بھائی کھاتے پیتے گھرانے کے ہیں؟ اردو کون سمجھیں گے؟ یہ بھاری اردو ہو گئی ذرا. یہ بھائی پیتے کھاتے گھرانے کے ہیں، یہ بھائی کھاتے پیتے گھرانے کے ہیں. دونوں سیم ہے یا الگ الگ ہے؟ سمجھے نہیں سمجھے؟
یہ بھائی پیتے کھاتے گھرانے کے ہیں، یعنی سب پی رہا ہے، یہ پی رہا ہے، ان کے بابا پی رہے ہیں، ان کے پی رہے، سب پیتے، تو اس کو کیا بولتے ہیں اردو میں؟ یہ پیتے کھاتے گھرانے کے ہیں۔ اور یہ بھائی کھاتے پیتے گھرانے کا مطلب بہت اچھے ہیں، ارے مالدار ہیں یہ لوگ، ماشاء اللہ، شروع سے سب لوگ اچھا کھا پی رہے ہیں۔ اب دیکھیں جملہ بدل جاتا، تھوڑا سا معنی پورا بدل جاتا۔ تو جو لوگ شراب پی رہے ہیں، تاڑی پی رہے ہیں، پی رہے کہ نہیں پی رہے، اس کی دکان کبھی آپ نے دیکھی ہے؟ نہیں دیکھی ہے دکان، لیکن پینے والے وہاں پہنچ جاتے کہ نہیں؟ پہنچ جاتے ہیں، پہنچ جاتے ہیں۔ مسجد روڈ پر ہے کہ نہیں ہے؟ نمازی وہاں پہنچ پاتے ہیں؟ بہت کم پہنچ پاتے۔ میرے بھائیو، اگر کھانا پینا مطلب بیڑی سگریٹ تمباکو یہ سب اگر نہیں چھوڑیے گا تو آپ کی اولاد بھی یہی کرے گی۔ آگے مت بولیے گا ارے مولوی صاحب کیا دعا دے کے جا رہے ہو، یہ تو جیسے کو تیسا ہوتا ہی ہے۔ مولوی صاحب کے تقریر کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، بچے آپ کو دیکھ کر سیکھتے کہ میرا بابا کیا کر رہا ہے، میری ماں کیا کر رہی ہے۔ تو جو لوگ شراب پی رہے ہیں انہیں بند کرنا چاہیے، اور کر دینا، کیا معلوم موت کب آ جائے، فرشتہ کب آ جائے اور روح قبض کر لے۔ اور ایک حدیث پہلے سنا دوں، سننا صحیح، کتاب الاشربہ حدیث